أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں ہم لوگوں نے شرک کتنا بڑا عظیم جرم ہے اور اس سلسلے میں اللہ رب العالمین نے کیا وعید سنائی ہے، یہ چند باتیں ہم نے سنی تھیں. آج کے درس میں شرک کی اقسام اور اس کی موجودہ کچھ صورتیں اور اس کی شکلیں بیان کی جائیں گی. شرک کی بنیادی طور سے علماء کرام نے دو قسمیں بیان فرمائی، پہلا شرک اکبر اور دوسرا شرک اصغر. شرک اکبر اللہ رب العالمین کی عبادت میں، الوہیت میں کسی اور کو شریک کرنا، اور عبادت کی جو بھی قسمیں پچھلے دروس میں جس کی طرف اشارہ کیا گیا تھا، عبادت کی قسموں میں غیر اللہ کو شریک کرنا، غیر اللہ کے نام پر نظر و نیاز کرنا، غیر اللہ کے سامنے سجدے کرنا، غیر اللہ کے نام پر جانور ذبح کرنا، یہ تمام چیزیں اس شرک اکبر میں آتی ہیں جو انسان کو اسلام سے بالکل خارج کر دیتے ہیں، نکال دیتے ہیں. انسان مسلمان نہیں کہلاتا الا کہ وہ توبہ کرے، خالص توبہ کرے، اللہ سے معافی مانگے اور پھر سچی توحید کو اپنائے. تو یہ شرک اکبر ہے اور ایسا کرنے والے کے تمام اعمال برباد ہو جاتے ہیں اور اس کا خون اور اس کا مال حلال ہو جاتے ہیں، مباح ہو جاتے ہیں. اسلامی حکومت ہو تو ایسے شخص کو قتل کیا جائے گا، اور اسی طرح توبہ نہ کرے انسان اس کو قتل کیا جائے گا، اس کی جان اور اس کا مال جو ہے محفوظ نہیں ہوگا. اور اسی طرح اگر کوئی اسی پر مر جائے تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں چلا جائے گا. اسی طرح علماء کرام نے دوسری جو قسم بیان کی، شرک اصغر، چھوٹا شرک، جس کی مثال احادیث میں دی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، کہ سب سے زیادہ ڈر مجھے تم پر جس بات کا ہے وہ شرک اصغر کا ہے، ریاکاری کا ہے. کہ بندہ کوئی بھی اچھا عمل کرے لیکن اس کا مقصد اللہ کا تقرب حاصل کرنا نہ ہو، اللہ کی رضا مندی نہ ہو بلکہ لوگوں کو دکھانا ہو، ریاکاری ہو، تو یہ شرک اصغر. اسی طرح غیر اللہ کی قسم کھانا، اس کو بھی شرک اصغر میں شامل کیا گیا ہے. تو یہ شرک کی بنیادی طور سے علماء کرام نے قسمیں بتائی ہیں. پچھلے دروس میں جو تفصیلات بتائی گئی تھیں ان کی روشنی میں یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں موجودہ وہ کون سی شکلیں ہیں، وہ صورتیں ہیں جو بالکل شرکیہ اعمال ہیں اور شرکیہ وہ حرکات ہیں جس کو آج لوگ انجام دے رہے ہیں. تو اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی دوسرے کو سجدہ کرنا، یہ شرک. آج دیکھ لیں لوگ قبروں کے پاس جا کر، مزاروں کے پاس جا کر، اور جو بھی لوگ فوت ہو چکے ہیں ان کے سامنے سجدے کرتے ہیں، یہ شرک کی واضح شکل ہے. اسی طرح تصاویر اور بت جو لوگوں نے بنا لیے ہیں ان کے سامنے بھی سجدہ ریز ہو جاتے ہیں، یہ تمام لوگ مشرک. اسی طرح شرک کی ایک موجودہ شکل یہ بھی ہے کہ اگر کوئی بندہ اللہ رب العالمین کے علم کے برابر یہ تصور کرے کہ کوئی ہے اللہ کے علاوہ بھی کوئی ہے جو اللہ کے علم میں اس کے برابر، یہ بھی شرک. آج دیکھ لیں کہ بعض لوگ وہ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے برابر سمجھتے ہیں علم میں، جو اللہ رب العالمین کو علم ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہیں، چنانچہ ایسے لوگ بھی مشرک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی معلوم تھا جس کا علم اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا تھا. و
وہی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بتایا اتنا ہی علم تھا، اس کے علاوہ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا اللہ نے کہہ کر اس بات کی طرف اشارہ کیا، اور بہت سارا علم ہے جو اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں معلوم، نہ کسی فرشتے کو معلوم ہے، نہ کسی نبی اور رسول کو معلوم۔ اسی طرح اللہ رب العالمین کی جو طاقت و قوت ہے، یہ سمجھنا کہ کوئی اور ہستی ہے جو اللہ رب العالمین کی طرح طاقت رکھتی ہیں، اس کے پاس بھی قوت ہیں، یہ بھی شرک۔ اللہ رب العالمین کی جو طاقت ہے، کن فیکون کی طاقت، یہ کسی کو اللہ تعالیٰ نے عطا نہیں کی، بندے وہی طاقت رکھتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی۔ اسی طرح موجودہ شرک کی جو شکلیں ہیں، اس میں سے ایک یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو مشکل کشا سمجھنا، مصیبت کے وقت، پریشانیوں کے وقت اس کو پکارنا اور یہ سمجھنا کہ وہ مشکلات کو دور کرتا ہے، مصیبتوں کو دور کرنے والا ہے، یہ بھی ایک شرک کی صورت شکل ہے۔ اسی طرح ہماری دعائیں اللہ کے سوا کوئی اور نہیں سنتا، ہماری فریادیں اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، جب بھی کوئی پریشان حال ہو، جب اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے تو اللہ ہی کی واحد ذات ہیں جو سننے والی ہیں اور اس کو قبول کرنے والی ہیں۔ تو اگر ہم یہ خیال کریں کہ فلاں فلاں کوئی بابا ہے، کوئی پیر ہیں، کوئی بزرگ ہیں جو ہماری دعائیں سنتے ہیں، یا کوئی فوت شدہ انسان ہیں جو ہماری باتوں کو سنتا ہے اور جواب دیتا ہے، تو یہ بھی واضح شرک ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ روم میں فرمایا، اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم، کہ اللہ وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور تمہیں روزی دی، پھر تمہیں موت دے گا، پھر تمہیں دوبارہ اللہ رب العالمین زندہ فرمائے گا۔ کیا تم لوگوں نے جن کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا، کیا وہ لوگ ان کاموں میں سے کوئی کام انجام دے سکتے ہیں؟ سبحانہ وتعالی اما یشرکون، اللہ رب العالمین پاک ہیں اس شرک سے جو لوگ کرتے ہیں۔ تو حاضرین، لا الہ الا اللہ کے صرف الفاظ زبان سے کہہ دینا یہ کافی نہیں، اس کے معنی کو جاننا بھی ضروری ہے، لازم ہے۔ اور وہ معنی صرف زبان سے اس بات کا اظہار کر دینا نہیں ہے کہ اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں، بلکہ ان الفاظ کی جو روح معلوم ہونی چاہیے، ہم پورے اخلاص سے اس روح پر کاربند ہوں، اور وہ روح یہ ہے کہ آپ کے دل میں اللہ کے سوا کوئی اور نہ ہو، اللہ کے سوا کسی پر آپ بھروسہ نہ کریں۔ صرف زبان سے توحید کا اظہار کچھ بھی فائدہ نہیں دینے والا جب تک کہ دل لا الہ الا اللہ کا قائل نہ ہو جائے۔ شاعر مشرق علامہ اقبال رحمہ اللہ نے کیا ہی خوب کہا تھا، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، جب دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ تو یہ ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم شرک کی حقیقت کو سمجھیں، شرک کیا ہے، اور موجودہ جو شکلیں ہیں جس میں لوگ اکثریت آج گمراہ ہو چکی ہیں اور گمراہ ہو رہی ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ صحیح توحید کا پرچار ہو، صحیح توحید لوگوں کے ذہنوں میں بٹھانے کی کوشش کریں، جن کو اللہ رب العالمین نے اس دولت سے مالا مال کیا ہے، ان پر لازم ہے، ضروری ہے کہ وہ خود توحید کے تقاضوں کو پورا کریں، اور اس کا جو ضد ہے شرک ہے، شرک کی حقیقت کو خود سمجھیں، عمل کریں اور دوسروں کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں شرک کی حقیقت کو سمجھنے اور اس سے بچنے کی، مکمل طور سے بچنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص عطا فرمائیں، کلمہ توحید کے جو معنی ہیں، اس کے جو تقاضے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو پورا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ چونکہ حاضرین، یہ ہمارے حقوق و فرائض کی یہ سیریز ہیں، اس میں اللہ رب العالمین کے جو بنیادی حقوق ہیں مختصر طور سے ہم بیان کریں گے، ورنہ شرک کی جو حقیقت ہے، اس کے جو اقسام ہیں، اس کی موجودہ شکلیں، یہ بہت بڑا عنوان ہیں، اور توحید کا باب بہت بڑا باب ہے۔ صرف ہمیں یہاں حقوق اللہ کے ناحیے سے کچھ باتیں بنیادی طور سے مختصر جامع انداز میں آپ کے سامنے پیش کرنا ہے۔ اسی لیے پہلا جو حق تھا اللہ رب العالمین کا، توحید الہی، اسی پر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں۔ اگلے دروس میں دوسرا جو حق اللہ رب العالمین کا ہے، اس کی وضاحت انشاءاللہ اگلے دروس میں کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔